बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब ने 2 रोज़ पहले एक टर्म कॉइन की, बगल बच्चे। आमतौर पर ये जो बगल बच्चे की इस्तिलाह है ये हम इस्तेमाल करते हैं एक बड़ी कोई ऑर्गेनाइजेशन, तंजीम, कोई बड़ा इदारा, फिर उस इदारे के नीचे उसका ज़ेली इदारा, तो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे तलबा तंजीमें होती हैं सियासी जमातों की, तो हम कॉलेज में ये सुनते थे कि जो फलानी तलबा तंजीम है ये उस सियासी जमात की बगल बच्चा तंजीम है, अब परों के नीचे मौजूद होती है। इमरान खान साहब ने ये कहा कि हमारे यहां एक पूरा प्रोपेगेंडा सेल है और इस प्रोपेगेंडा सेल में बाज सहाफी, लिफाफे, ये बगल बच्चा हैं। तो ये इमरान खान साहब ने कॉइन किया। उसके बाद हमारे सामने मुसलसल बगल बच्चे सामने आए हैं। एक बगल बच्चा और बेनकाब हुआ है, मैं भी आपके सामने रखता हूं। बेनकाब कैसे हुआ? ये जो ग्राफ की घड़ी उमर फारूक जहूर ने खरीद ली और खरीदी फराह खान से, इसकी भी तरदीद आ गई। अब उमर फारूक जहूर पर लाजिम है कि वो सबूत दें और जियो पर भी लाजिम है कि वो सबूत मांगे। शाहजेब खानज़ादा कहें यार इतना बड़ा दफ्तर है आपका, इतने बड़े आदमी, आप कह रहे हैं कि करोड़ों रुपए भी आपके लिए छोटी रकम है, आप कलेक्टर हैं, आप नायाब वॉचेस के, तोहफों के कलेक्टर हैं, तो जरा सबूत लाइए, वीडियो वगैरह लेकर आइए। आपके दफ्तर आई थी फराह, और फराह भी कह रही है कि सबूत आने चाहिए सामने, तो सबूत आने चाहिए। हम इस पर मजीद बात भी नहीं करते, सबूत आने चाहिए। लेकिन ये जो इमरान खान साहब के गिफ्ट्स हैं, इनका एक सबूत पहले आया था और ये सबूत जिसने दिया था वो अब नई बातें कर रहा है। इसे कहते हैं बेनकाब होना। तलत हुसैन साहब ने ये सबूत हमारे सामने रखा था और तलत हुसैन साहब ने ये सबूत रखते हुए हमें बताया था कि इमरान खान साहब ने घड़ी बेच दी, घड़ी बेची इस्लामाबाद में। अभी तलत हुसैन साहब ने बताया था कि इस्लामाबाद में बेच दी। इस सबूत पर जो मैं आपको दिखा रहा हूं आपकी स्क्रीन पर, आप देखिए कि तलत हुसैन 12, ये वाटरमार्क भी मौजूद है उनका ट्विटर वाला, और इसकी रसीद मौजूद है। आर्ट ऑफ टाइम इस्लामाबाद की दुकान है। यहां पर जो रसीद है उस पर लिखा हुआ है रिसीट आइटम्स परचेज्ड फ्रॉम मिस्टर इमरान खान, और उसके बाद जो है उसकी तफसील है 1 पीस क्राफ्ट गिफ्ट रिस्ट वॉच, उसके बाद जो है कफलिंग्स, रिंग, पेन, टोटल प्राइस, और इसमें जो टोटल प्राइस है वो 5 करोड़ के नीचे लिखे हुए हैं। उसके बाद डेट है 22/1 या 4, ये डेट है 2019 की। तलत साहब जो हैं ये हमारे सामने लेकर आए थे। इन्हीं तलत हुसैन साहब ने ये लिखा इस ट्वीट में कि द गिफ्ट वॉचेज इमरान खान सोल्ड टू इस्लामाबाद गिफ्ट कलेक्टर शॉप were from a member of Qatar royal family, Qatari FM, and the most expensive one from MBS Mohammed bin Salman, Crown Prince of Saudi Arabia, whose gift pack included a pen, cufflinks, and ring, which were sold to। और तलत हुसैन साहब ने उसके बाद वो जो आंखें बंद किया हुआ बंदर होता है वो बना दिया, वो जो कहते हैं ना बुरा मत देखो, बुरा मत कहो, बुरा मत सुनो, वो वाला बंदर भी बना दिया तलत हुसैन साहब ने। सबूत खुद दिया था। अब यही तलत हुसैन साहब उमर फारूक जहूर के सामने आ जाने के बाद फिर सवाल कर रहे हैं। तो पहले तो रुक जाइए, या तो आप तब गलत थे या आप अब गलत हैं। जो सबूत आप लेकर आए थे उन सबूतों को कौन से कचरे के डिब्बे में डालें? आप तो कह रहे हैं कि इमरान खान यहां बेच चुका, पीटीआई कह रही है उमर फारूक जहूर को नहीं बेचे, फवाद चौधरी, शहबाज गिल, फराह जिनका नाम वो ले रहा है वो भी कह रही हैं। तो फिर आप अगर ये सवाल कर रहे हैं तो आप सवाल ही बुनियादी तौर पर गलत कर रहे हैं, क्योंकि अपने सवाल की तरदीद आपका पहले से दिया गया सबूत है। इसे कहते हैं बेनकाब होना। यानी आप पहले उस ट्वीट पर भी जाके कहते कि पहले ये पता चला था, अब ये पता चल रहा है, मैं अब इन चीजों को मजीद चेक करूंगा, कुछ इतना ही कर लेते। नहीं, ये भी नहीं करना। करना क्या है, पहले वाला भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, लोगों को उल्लू समझो, उल्लू का पट्टा समझो, और उसके बाद आ जाओ। ऐसे कैसे? मतलब जो पहले किया था उसको साफ कर दें, इसके बारे में बता दें, कुछ करें तो सही हुजूर। लेकिन नहीं, बस जो करना है कर दिया। अब इसमें एक काम और हो रहा है। मैंने इस सिलसिले में एक ट्वीट किया और ट्वीट करके मैंने ये कहा कि खाना काबा की तस्वीर वाली घड़ी बेच दी। ये बातें वो लोग कर रहे हैं, वो नस्ली चोर कर रहे हैं जो हरम मुकद्दस में बैठकर, मैंने क्या ट्वीट किया, काबे की तस्वीर वाली घड़ी बेच दी। ये बातें वो नस्ली चोर कर रहे हैं जिनके लिए अरशद मलिक हलफनामे में लिख के गया है कि हरमैन में बुलाकर रिश्वत की और पूरा खानदान बैरून मुल्क सेटल कराने की ये ऑफर दी।
اب مجھ سے بعض لوگوں نے کہا ثبوت لاؤ، اس بات کے ثبوت لاؤ جو تم کہہ رہے ہو. تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ثبوت والا معاملہ ہے یہ بڑا دلچسپ ہے. دیکھیے یہ بھی کوئی کھوج کر نکالنے والی چیز نہیں تھی ثبوت. یہ ثبوت موجود ہیں. اور یہ ثبوت کہاں موجود ہیں؟ یہ انٹرنیٹ پر موجود ہیں، دا نیوز کی سٹوری میں موجود ہیں، کیونکہ ایک جج نے حلف نامہ لکھ کر دیا ہے، مذاق تھوڑی ہے. اب وہ جج اپنے حلف نامے کے صفحہ نمبر 5 پہ کیا لکھتا ہے؟ That I proceeded to Saudi Arabia on 28/5/2019 with my family to perform عمرہ کرنے گیا. After Isha prayers on 1/6/2019 Nasir Bhatt met me outside Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam and asked me to accompany him to meet Hussain Nawaz Sharif. When I resisted this meeting, I was again threatened with problems and embarrassment for me in Pakistan. یہ تب بھی دھمکیاں دے رہے تھے تمہاری ویڈیو ہے، ویڈیو جاری کر دیں گے. اور وہاں بھی ان لوگوں نے بیٹھ کر مسجد نبوی کے باہر بلا کر وہاں پر دھمکیاں دیں، ہوٹل لے گئے، وہاں لے جا کر وہاں پر پھر دھمکیاں دیں اور کہا کہ مان جا، بات مان جا، زندگی بن جائے گی، تجھے تیرے خاندان کو باہر سیٹل کریں گے، کروڑوں دیں گے. یہ سب کچھ اس کے حلف نامے میں لکھا ہوا ہے. مگر یہ جو ایون فیلڈ اور اسٹین ہوپ ہاؤس کے باہر اور اندر بندھے ہوئے جانور ہیں، ان جانوروں کو صحافتی ان جانوروں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تو یہ سوال کرتے ہیں. اچھی بات ہے، ان کے سوالوں کا جواب بھی ثبوت کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اس کے بعد یہ جو آرمی چیف کی تعیناتی والا معاملہ یہ بڑا دلچسپ ہے. ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے. ایسا لگتا ہے کہ آٹے کی، گھی کی، تیل کی، بجلی کی قیمت، گیس کی قیمت، پیٹرول کی قیمت اس قوم کا مسئلہ نہیں ہے. مہنگائی، بے روزگاری، پروڈکشن یونٹس کا بند ہونا، فیکٹریوں کا بند ہونا اس قوم کا مسئلہ نہیں ہے. ایکسپورٹ کا نیچے گر جانا، ریمیٹنسز کا کم ہو جانا اس قوم کا مسئلہ نہیں ہے. یعنی یہ اصل مسائل ہیں ایک عام آدمی کے کچن سے جڑے ہوئے، اس کے جسم اور روح کا تعلق رکھنے سے جڑے ہوئے مسائل. یہ اصل مسائل نہیں، اصل مسئلہ ہے آرمی چیف. اور افسوسناک ہے عمران خان صاحب کے لیے بھی اصل مسئلہ ہے، یہ مسئلہ نون لیگ کے لیے بھی، باقی جماعتوں کے لیے بھی اصل مسئلہ ہے. تو اس اصل مسئلے میں ایک کاریگری دکھانے کی کوشش ہو رہی ہے. یہ کاریگری کیا ہے؟ ہمارے دوست نے ریاض الحق انہوں نے ڈان میں سٹوری کی ہے، اس سٹوری میں تمام تر تفصیلات ہیں. اب ہو کیا رہا ہے؟ آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے اس پر پاکستان آرمی ایکٹ 1952 اس میں ترمیم کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. اس میں لفظ ری اپوائنٹمنٹ، تو ری اپوائنٹمنٹ کا لفظ بدل کے اس کی جگہ ریٹینشن کا لفظ درج کر دیا جائے اور وزیر اعظم کو کسی بھی، یاد رکھیے گا چیف کی بات نہیں ہو رہی، کسی بھی فوجی افسر کی مدت ملازمت ختم ہونے پر اسے برقرار رکھنے کا اختیار مل جائے گا. ٹھیک ہے، کسی بھی فوجی افسر کی مدت ملازمت ختم ہونے پر اسے برقرار رکھنے کا اختیار مل جائے گا. وزارت دفاع اسمبلی منظور کرے گی، اس ہفتے کابینہ کے اجلاس میں یہ پیش کی جائے گی. اب آئیے ایک اور خبر کی جانب. میں یہ خبر آپ کو بہت پہلے سے دے رہا ہوں، کامران خان صاحب نے ٹویٹ کیا اس سے پہلے سے دے رہا ہوں، لیکن اس کو اب آپ کنیکٹ کیجیے ڈاٹس کو. کامران خان صاحب نے ٹویٹ کیا 14 نومبر کو اور کہا جتنے منہ اتنی باتیں. سنا ہے نواز شریف نے لندن میں حکم دیا ہے کہ فی الحال موجودہ سینئر ترین لیفٹیننٹ جنرل کو ترقی دے کر چند روز کے لیے VCOAS بنا دیا جائے، وائس چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیا جائے موجودہ سینئر ترین جنرل کو. تو عاصم منیر صاحب موجودہ سینئر ترین لیفٹیننٹ جنرل ہیں، ان کو کچھ دنوں کے لیے VCOAS بنا دیا جائے. یہ نہیں کرنا تو وزیر اعظم صاحب ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے انہیں ریٹینشن کے احکامات کے تحت توسیع دے دیں اور پھر بعد ازاں جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ پر COAS کا عہدہ سنبھالیں، چیف آف آرمی اسٹاف کا عہدہ سنبھالیں. کامران صاحب آگے کہتے ہیں مسئلہ یہ ہے گویا 29 نومبر کو عہدے کے اہل ترین لیفٹیننٹ جنرل کنسیڈر ہی نہ ہوں. یہ کامران خان صاحب نے خبر دی تھی. تو 29 نومبر کو جو اہل ترین لوگ ہوں گے، کیونکہ ایک آفیسر ریٹائر ہو جائیں گے تو جو اہل ترین آفیسرز ہوں گے وہ کنسیڈر ہی نہیں ہوں گے. واردات یہ ڈالی جا رہی ہے کہ ریٹینشن کا لفظ لے آئیں. نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھے ہوئے احکامات دے رہے ہیں، شہباز شریف صاحب انہیں سن رہے ہیں. یہاں پر جب ان کی خبر ملتی ہے تو خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں ایسا نہیں ہو رہا، پھر کہتے ہیں مشاورت ہو رہی ہے. انہیں بڑے گھر سے باز پرس کے بعد یہ کام کرنا بھی ہے، ڈر بھی ہے، پریشانی بھی ہے، پشیمانی بھی ہے. ایک عجیب سی سچویشن میں پھنسے ہوئے ہیں اور ان حالات میں یہ ویڈیو میں یہاں سمیٹ رہا ہوں، آپ سے کہنے والا ہوں کہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ سے. لیکن اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا انصار عباسی صاحب نے ایک سٹوری کی ہے اس تعیناتی کے حوالے سے. اس سٹوری پر بات کریں گے اور ساتھ میں انصار عباسی صاحب نے اس سٹوری میں کچھ ڈنڈیاں ماری ہیں.
یہ بھی میں تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.